سرگودا کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ اپنی ایک پبلک پٹی مشہوری کر رہے ہیں. انور نہرو نامی یہ شخص سرگودا کا رہسی ہے اور پیشے کے اعتبار سے مزدوری کرتا ہے. کبھی کبھار ہاتھ کی ریڑھی لگا کر یا پھیری لگا کر اپنا گزر بسر کرتا ہے. نہرو شادی شدہ ہے, اس کے 5 بچے ہیں, مگر اس کے خوراک خام حالات میں بھی 35 سے 40 روٹی کھا سکتا ہے. مجھے 30 سال تو بھوکے اگریز ہو جاتا ہوں. چاندنی کو روٹی کھانا, ایک ٹائم نہیں 100 روٹی کھانا, اگر جانا بھوک لگے تو میں 200 بھی کھا لوں گا. اگر دیہڑی نہ لگے, کام نہ ہوئے, پھر میں 3-5 روٹی کھا لوں گا. اکثر اوقات لوگ شرط لگا کر یا دلچسپی کے باعث نہرو کو 100 روپیے کرا دیتے ہیں, جس سے یہ لوگوں کے لیے خاصا بچے وہ حیرت کا باعث بنا ہے. صحت کے اعتبار سے انور نہرو بالکل فٹ ہے. انور ایک وقت میں 100 روپیے کھانے کی وجہ سے سرگودا میں لوگوں اور میڈیا کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے. کیمرہ مین بابر کے ساتھ آصف علی, پاکستان ٹیلیویژن نیوز, سرگودا.